10 سال پہلے اپنے راست سے جدا کرنے والے بوائے بینڈ NSYNC کے ممبرز کو آپ ایک بار پھر دیکھ سکیں گے ایک ساتھ، کیونکہ NSYNC کے نام کا ستارہ نصب کیا جا رہا ہے ہالی ووڈ واک آف فیم پر۔ NSYNC نے اپنی پہلی البم 1998 میں ریلیز کی تھی، ان کے گانے آج بھی مداحوں کو یاد ہیں۔ ہالی ووڈ کی نئی فلم دی اسپائی ہو ڈمپڈ می کا ٹریلر ریلیز کر دیا گیا ہے۔ یہ کامیڈی فلم دو دوستوں کی کہانی ہے جو جاسوسی کی ایک عالمی سازش کا شکار ہو جاتی ہیں۔ فلم میں مرکزی کردار ادا کر رہی ہیں ملا کیونس اور کیٹ میکینون، جبکہ انڈین امریکن کامیڈین حسن مناج بھی فلم میں اہم کردار میں نظر آئیں گے۔ انڈیانا جونز 10 سال بعد پھر سے بڑی اسکرین پر آنے کے لیے تیار ہو رہے ہیں۔ سیریز کے ڈائریکٹر اسٹیون اسپیلبرگ نے انڈیانا جونز کی 5ویں فلم کا اعلان لندن میں امپائر ایوارڈز کی تقریب کے دوران کیا۔ ماضی کی طرح اس بار بھی فلم کے ہیرو ہوں گے ہیریسن فورڈ۔ پروڈکشن کا آغاز ہو رہا ہے اگلے ماہ سے۔ امریکی باکس آفس پر اب بھی نمبر 1 ہے بلیک پینتھر، جس نے اس ہفتے امریکہ میں کمائے 28 لاکھ ڈالر۔ دوسرے نمبر پر رہی ٹوم ریڈر۔ ویڈیو گیمز کے کرداروں پر مبنی اس فلم میں لارا کرافٹ کا مرکزی کردار ادا کر رہی ہیں الیشیا وکانڈر۔ فلم اس ہفتے باکس آفس پر 27 لاکھ ڈالر کمانے میں کامیاب ہوئی۔ بردا خلیل، اردو VOA۔